ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. وحليف العلم والحكم نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Allahumma salli ala sayyidina shafina habibina nabiyina maulana muhammadin mubarak wa sallim salatu wassalamu alayka ya rasulullah salatu wassalamu alayka ya habiballah salatu wassalamu alayka ya nabiyallah wa ala alika wa ashabika ya nurullah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ناظرین اکرام میں آپ کا میزبان محمد نواز علی اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے سٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں تو آئیے ناظرین اکرام میں اس پروگرام کا آغاز حمد باری تعالیٰ سے شروع کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے اللہ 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 قلب کو اس کی رؤیت کی ہے آرزو جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہ بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہ عرش پر اے مگر عرش پر اے مگر عرش کو جستجو اللہ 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 یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ یہاں تب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 پہنچے معراج میں عرش پر مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا پہنچے معراج میں عرش پر مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا تب ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تب ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا سارے مخلوق میں سارے مخلوق میں حق نما تو گے تو اللہ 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 آئیے ناظرین اکرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت
جس میں آپ اپنی من پسندیدہ حمد نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. آئیے ناظرین اکرام ایک کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی نعت کی فرمائش بتائیے آپ. مجھے بھی مدینے بلا میرے آقا. انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے دیکھتے رہیے اچھا چینل اسلام. تو آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. ایک اور کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی نعت کی فرمائش بتائیے اسد بھائی آپ کی. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے دیکھتے رہیے اچھا چینل اسلام علیکم. تو آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678. اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا. چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں. بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں. میری بے قراری مٹا میرے مولا. سنا ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے. سنا ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے. تو رکھتا جہاں میں سبھی کا برم ہے. تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا. تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا. تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا. میری اب تو بگڑی بنا میرے مولا. جسے تو نے چاہا میں اس پہ فدا ہوں. جسے تو نے چاہا میں اس پہ فدا ہوں. میں تیرے محمد کے در کا گدا ہوں. میں تیرے محمد کے در کا گدا ہوں. جسے تو نے چاہا میں اس پہ فدا ہوں. میں تیرے محمد کے در کا گدا ہوں. تجھے واسطہ کربلا کی زمین کا. مجھے ہر بلا سے بچا میرے مولا. مجھے بھی مدینے بلا میرے
کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. آئیے ناظرین کرام ایک کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ نعت کی فرمائش بتائیے. آپ کوئی اور دوسرے نعت کی فرمائش ہے آپ کی؟ اور دوسری نعت کی فرمائش جی. میں انشاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے اچھو میں چلنا. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین کرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے ان شاء اللہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے, چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے, ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے, چاند تارے کیا دیکھتے رہ گئے, ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے, چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے. پھر کے روح الامین صدرات المنتہا, پھر کے روح سدرت المنتہا, صورت مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے, صورت مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے, ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے, عرض و سما دیکھتے رہ گئے. وہ امامت کی شب وہ صفی انبیاء, وہ امامت کی شب وہ صفی انبیاء, مقتدی مقتدا دیکھتے رہ گئے, ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے, چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے, ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے. آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ حم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے, یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ ہمارا پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ نعت کی فرمائش بتائیے. انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے اچھو میں چلنا. السلام علیکم. آئیے ناظرین کرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل. یا وجیہ الدین والکرم وحلیف العلم والحیم
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.